रातों के ऐसे मौसम से मखसूस फरमाया जो कितना खुशगवार मंबा है। जिसने उसमें सबकत की उसने अल्लाह ताला की वाज़ेह खुशनुदी को पाया। शुक्र उनमें बाज नवाजिशों को भी पाने वाला नहीं है जो उसने कसरत के साथ अता फरमाई है। और कहाँ से शुक्र उस इनाम करने वाले के एहसान के मसावी हो सकता है जो बगैर एहसान जतलाए एहसान करता है और बगैर तकलीफ दिए नवाजता है। और मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के अलावा कोई माबूद बरहक नहीं, वो अकेला है, उसका कोई शरीक नहीं। ऐसी गवाही जिसके जरिए हम जन्नत में एक मुकाम पर फाइज होंगे। और मैं गवाही देता हूँ कि मोहम्मद अल्लाह के बंदा और रसूल हैं। उनमें सबसे बेहतर हैं जिन्होंने रोजा रखा और क़याम किया, चुनांचे वो फजीलत में यकता ठहरे। ए अल्लाह हमारे रब उन पर दरूद व सलाम नाजिल फरमा और उनकी पाकीज़ा व नेकोकार आलो औलाद पर जो तकवा के महीने में अजमत व सियादत को पहुँचे, और उनके मुअज़्ज़ज़ सहाबे इकराम पर जिन्होंने रमजान रुकू व सुजूद करते हुए गुजारा, और ताबिईन पर और उन लोगों पर जो नेक अंजाम की उम्मीद करते हुए हक के साथ उनकी इत्तबा की। अम्मा बाद, अल्लाह के बंदो, अल्लाह से डरो इसलिए कि उसका तोशा दुनिया व आखिरत के लिए सबसे अफजल ज़ख़ीरा और बेहतरीन तोशा है। इरशाद रब्बानी है, जो भी अल्लाह ताला की उसके रसूल की फर्मा बरदारी करें, खौफ इलाही रखें और उसके अज़ाबों से डरते रहें, वही निजात पाने वाले हैं। अगर तुम तक़वा के तोशे के साथ रुखसत नहीं हुए और मौत के बाद उस शख्स से मिले जिसने तोशा इख्तियार किया हो, तो तुम्हें निदामत होगी कि तुम उसके मिसल नहीं हो सके और तुमने वैसी तैयारी नहीं की जैसी उसने की। करम की नवाजिशों की एक खुशबू होती है जिसका पता उनके झोंके देते हैं, और उनकी फूटने वाली खुशबुएं उस करम के बाग की रहनुमाई करती हैं। चुस्त व चालाक वो है जो अतर की खुशबू से बालाई के ज़हूर का पता लगा लेता है। वो खुशखबरियां जिनका बाहम तोहफा पेश किया जाता है और जिनसे शादमानी हासिल होती है, उनकी नवाजिश आम है, किसी जगह के साथ खास नहीं, और उनकी बरकत फैली हुई है, किसी जमात के साथ खास नहीं। ऐसी नेमत जिसकी खूबियां कामिलो ताम हैं और उसके फजाइल बहुत और बेशुमार हैं, उस नेमत के झोंकों ने हमारा रुख किया और आम और फैले हुए हैं। वो नेमत अल्लाह आपकी निगहबानी करे, इस मुबारक रमजान की आमद की नेमत जिसकी बरकत से सुबह रोशन हो गई, उसके तेज अतर से ममालिक खुशबूदार हो गए, और उसके आने की खुशी में रूहों ने खुशियों के जाम बांटे, और अल्लाह ताला के कितने खैर के झोंके चले तेरी सआदत आमद से ए ताबनाक माँ। कितने लोग दिलों से डरे और मुत्तकी लोगों की आंखों ने आंसू बहाए। उम्मत इस्लाम, ये रमजानुल मुबारक का महीना है। तारीख जमाने के उफुक में जिसके सितारे जगमगा चुके हैं, उसकी अजमतें और सवालियां सलामती के साथ वापस आ चुकी हैं, ताकि हमारे परेशान हाल रूहों को राहत और खुशी और मौला सुब्हानहू की कुर्बत और नजदीकी से हमकिनार करे। तो इस मुअज़्ज़ज़ मौसम की सालाना शुरुआत और इस अजीम महीने की नूरानी आमद पर उम्मत मुस्लिमा किस कदर बेपनाह खुशी महसूस कर रही है। तो वो ऐसा महीना है जिसके मुशाबिह कोई महीना नहीं, तो वो जमाने के सबसे मुअज़्ज़ज़ औक़ात में से है। उसके फजाइल गिने नहीं जा सकते, उसके महामिद का इस्तिक़सा नहीं किया जा सकता। वो मकबूलियत और सआदत का महीना है, जहन्नम से निजात और सखावत का महीना है। ये ऊपर बढ़ने और तरक्की करने का वक्त है। ऐसा महीना है जिसमें अल्लाह ने अपनी किताब नाजिल फरमाई। अल्लाह ने उसमें तौबा करने वालों के लिए अपने दरवाजे को खोला। कबूल की बादे बहारी चल पड़ी है, खैर का सैलाब बह पड़ा है, और ये शैतान बेड़ियों में जकड़ दिया गया है। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाहु अन्हु की रिवायत है कि अल्लाह के रसूल ने फरमाया, जब रमजान के महीने की पहली रात होती है तो शैतानों और मरदूद जिनों को जकड़ दिया जाता है, जहन्नम के दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं, उनमें से किसी दरवाजे को नहीं खोला जाता, और जन्नत के दरवाजों को खोल दिया जाता है, और उनमें से किसी दरवाजे को बंद नहीं किया जाता, और पुकारने वाला पुकारता है, ए खैर के तलबगार मुतवज्जे हो और शर के तलबगार रुक जा।
یہ امانت، تحفظ، تقوی اور کامیابی کا مہینہ ہے۔ اس کے لیے جو مقبولیت کا ارادہ رکھتا ہو اس میں جنتیں ہیں جو اس کی آمد پر کھل گئی ہیں اور حور استقبال کے لیے مزین ہو گئی۔ اس بندے کے لیے خوشخبری ہے اس مہینے میں جس کے روزے صحیح ہوں اور اللہ تعالیٰ کو صبح و شام پکارے۔ حسن بصری رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے رمضان کے مہینے کو اپنی مخلوق کے لیے ایسا میدان بنایا ہے جس میں وہ اس کی اطاعت کے ذریعے اس کی خوشنودی کے لیے سبقت کرتی ہے۔ چنانچہ ایک قوم سبقت کرتی ہے اور وہ کامیاب ہو جاتی ہے اور دوسری قوم پیچھے رہ جاتی ہے اور وہ ناکام ہوتی ہے۔ تو کھیلنے والے اور ہنسنے والے پر اس دن تعجب ہے جب نیکی کرنے والے کامیاب ہوں گے اور گنہگار ناکام ہوں گے۔ اسلامی بھائیوں، جو نفوس نیکی و صلاح پر پیدا کیے گئے ہیں اور خیر و اصلاح کے عادی ہیں، وہ تیزی سے خیر کی طرف لپکتے ہیں اور اس خیر کے پانے اور آنے سے خوش ہوتے ہیں، شر سے غمگین ہوتے ہیں اور اس میں ملوث ہونے سے غمزدہ عبادت میں کوشش کرتے ہیں۔ نبی خدا کی پیروی کرتے ہوئے امام مسلم نے اپنی صحیح میں ام المومنین عائشہ رضی اللہ عنہ کی حدیث سے روایت کیا ہے۔ وہ کہتی ہیں کہ رسول اللہ رمضان میں اتنی محنت کرتے تھے جتنی غیر دیوں میں نہیں کرتے تھے، اس لیے کہ اس کا انجام عظیم ہے اور انعام بہت بڑا ہے۔ وہ ایسی جنت ہے جس کی وسعت آسمان و زمین ہے، ایسی جنت ہے جو خوشبودار پھولوں سے آراستہ ہے، ریشمی جوڑے پہنے ہوئے جلوہ افروز ہے، چشمہ گھنے سائے اور بہتے پانی والا ٹھکانہ۔ تم ہمیشگی کی جنت کی طرف آؤ، یہ تمہارا پہلا گھر ہے اور اس میں خیمے ہیں، لیکن ہم دشمن کے قیدی ہیں۔ تو کیا تمہیں لگتا ہے کہ ہم اپنے وطن صحیح سلامت لوٹ پائیں گے؟ یہ کرامت و خوشنودی، سلامتی اور امن و امان کا گھر ہے۔ اس کی خوبصورتی روشن ہے، اس کا صحن خوشگوار ہے، اس کی نعمتیں ہمیشہ رہنے والی ہیں، اپنے چاہنے والوں کے لیے شائق ہے اور اپنے پانے والوں کے لیے مزین ہے۔ تو تعجب ہے کہ طالب جنت کیسے سو سکتا ہے، خاص طور پر افو مغفرت کے مہینے میں، ذکر و قرآن کے مہینے میں اور رمضان کے مہینے میں جنتوں کی راحت کے بارے میں گفتگو کتنی شیریں ہے۔ یہ جنت ہے جو پاکیزہ ہے اور اس کی نعمتیں پاکیزہ ہیں، اس کی نعمتیں باقی رہنے والی ہیں اور فنا ہونے والی نہیں ہیں، سلامتی کا گھر ہے اور جائے قرار ہے اور ایمان و قرآن کے قافلے کی منزل ہے۔ روزے اچھی بات اور احسان کے ساتھ قیام کرنے والے اس کے رہنے والے ہیں۔ جس جنت کا پرہیزگاروں سے وعدہ کیا گیا ہے اس کی صفت یہ ہے کہ اس میں ایسے پانی کی نہریں ہوں گی جس میں کبھی بو یا رنگت کا تغیر نہ آئے گا، اور اس میں ایسے دودھ کی نہریں ہوں گی جس کا ذائقہ اور مزہ کبھی نہ بدلے گا، اور ایسے شراب طہور کی نہریں ہوں گی جو پینے والوں کے لیے سراسر لذت ہے، اور خوب صاف کیے ہوئے شہد کی نہریں ہوں گی، اور ان کے لیے اس میں ہر قسم کے پھل ہوں گے اور ان کے رب کی جانب سے ہر طرح کی بخشائش ہوگی۔ اللہ اکبر۔ اس کی نہریں بغیر کھائی کے بہ رہی ہوں گی، پاک ذات اسے بہ پڑنے سے روکے ہوئی ہے۔ جنتیوں کے نیچے جاری ہوں گی جیسے وہ چاہیں گے اور نہر میں کوئی کمی نہیں آئے گی۔ شہد، پھر پانی، پھر شراب، پھر دودھ کی نہریں، یہ اس کی نہریں ہیں۔ جہاں تک اس کی عمارت کی بات ہے تو وہ ایک اینٹ سونے کی اور ایک اینٹ چاندی کی ہوگی، ان دونوں کے مابین مشک ہوگا۔ وہ اس بات سے بالا تر ہے کہ اس کی ذات کے حسن یا اس کی خوشبو کی پاکیزگی یا اس کے صفات کو شمار کیا جا سکے۔ اس کے سنگریزے موتی اور یاقوت کے ہوں گے۔ امام احمد نے اپنی مسند میں ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت کیا ہے، وہ کہتے ہیں کہ ہم نے کہا کہ اے اللہ کے رسول ہمیں جنت کے بارے میں بتائیے کہ اس کی عمارت کیسی ہوگی، تو آپ نے فرمایا ایک اینٹ سونے اور ایک اینٹ چاندی کی، اور اس کا غرہ خوشبودار مشک کا ہوگا، اس کے سنگریزے موتی اور یاقوت کے ہوں گے، اس کی مٹی زعفران ہوگی، جو اس میں داخل ہوگا ناز و نعمت میں ہوگا، بدحال نہیں ہوگا، ہمیشہ رہے گا، مرے گا نہیں۔ اس کی عمارت دو مختلف قسموں کے، ایک سونے اور دوسرے چاندی کی اینٹ سے بنی ہوگی، اور اس کے محل موتی اور زبرجد سے بنے ہوں گے یا چاندی اور خالص سونے سے۔
इसी तरह इमारत मोती और याकूत से निहायत पुख्तगी से बनाई गई होगी। इब्न माजा ने अपनी सुनन में उसामा बिन ज़ैद रज़ी अल्लाह अन्हु से रवायत किया है, वो कहते हैं कि अल्लाह के रसूल ने एक दिन अपने सहाबा किराम से फरमाया, क्या कोई जन्नत की तैयारी करने वाला है? क्योंकि जन्नत ऐसी होगी जिसका ख्याल भी नहीं किया जा सकता। ये रब्बे काबा की कसम, जगमगाता नूर होगा, बल खाते फूलों के दरख्त होंगे, पुख्ता महल होगा, जारी नहर होगी, बहुत ज्यादा पके हुए फल होंगे, खूबसूरत बीवी होगी, ये सब हमेशगी की जगह में होंगे और बहुत ज्यादा जोड़े होंगे, दायमी सुरूर और ताजगी और बुलंद बाला महफूज और खूबसूरत। सहाबे किराम ने कहा कि हम उसके लिए तैयारी करने वाले हैं। ए अल्लाह के रसूल, तो आपने फरमाया कहो इंशाअल्लाह। ईमान वाली उम्मत, जन्नत में एक ऐसा दरख्त होगा कि सवार उसके साये में 100 साल तक चलेगा लेकिन उसे पार नहीं कर सकेगा, जैसा कि इस सिलसिले में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित है। अगर तुम चाहते हो तो पढ़ो वज़िल्ल ममदूद, और लंबे लंबे फैले हुए सायों में। नीज़ फरमाया, बेशक परहेजगार ठंडे सायों और चश्मों में होंगे, और फल और मेवे जिसकी भी वो ख्वाहिश करेंगे उनके लिए मौजूद होंगे। और जन्नत में उनकी मजलिसें ज़रनिगार तख्तों से सजी होंगी, यानी जो सोने याकूत और जवाहर से तैयार की हुई होंगी। इरशाद बारी है, ये लोग सोने के तारों से बने हुए तख्तों पर एक दूसरे के सामने तकिया लगाए बैठे होंगे। उनके पास ऐसे लड़के जो हमेशा लड़के ही रहेंगे, आमदोरफ्त करेंगे। आप भोरे और जग लेकर और ऐसा जाम लेकर जो बहती हुई शराब से पुर हो, जिससे न सर में दर्द हो न अक्ल में फुतूर आए, और ऐसे मेवे लिए हुए जो उनकी पसंद के हों, और परिंदों के गोश्त जो उन्हें मरगूब हो, और बड़ी बड़ी आंखों वाली हूरें जो छुपे हुए मोतियों की तरह हैं। ये सिला है उनके अमाल का, न वहाँ बकवास सुनेंगे और न गुनाह की बात, सिर्फ सलाम ही सलाम की आवाज होगी। बंदे के लिए उसमें मोती का कीमा होगा जो काफी कुशादा होगा। ये रहमान की कारीगरी है, और हमारे रब रहमान से मुलाकात का जिक्र कुरान की सूरतों में आया है। मोमिनो अहले जन्नत की सबसे अजीम नेमत रब्बुल आलमीन जल्ला व अला की रोयत है। बुखारी और मुस्लिम ने अपनी सही में जरीर इब्न अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह अन्हु से रवायत किया है। वो कहते हैं कि हम लोग अल्लाह के नबी के पास थे। आपने 14वीं के रात की चांद को देखा और कहा, तुम अपने रब को अनकरीब देखोगे जैसा कि तुम इस चांद को देख रहे हो। उसकी रोयत में शक और इख्तिलाफ नहीं करोगे। मुस्लिम ने अपनी सही में सुहैब अर्रूमी से रिवायत किया है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब अहले जन्नत जन्नत में दाखिल होंगे तो अल्लाह ताला फरमाएगा, क्या तुम लोग कुछ और चाहते हो जो मैं तुम्हें दूं? तो वो कहेंगे, क्या आपने हमारे चेहरे सफेद न कर दिए? क्या आपने जन्नत में दाखिल नहीं कर दिया और जहन्नम से निजात नहीं दे दिया? आप फरमाते हैं तो हिजाब हटाया जाएगा। तो वो रब्बुल इज्जत सुब्हानहू व तआला का दीदार करेंगे, तो उन्हें कोई ऐसी चीज नहीं दी गई जो उनके नजदीक अपने रब्बुल इज्जत को देखने से ज्यादा महबूब हो। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। जिन लोगों ने नेकी की है उनके वास्ते खूबी है और मजीद बड़ा भी। ये वहाँ जो चाहेंगे उन्हें मिलेगा, बल्कि हमारे पास और भी ज्यादा है। अल्लाह ताला उन पर इनाम इकराम फरमाएगा और उन्हें उनकी मुरादें अता फरमाएगा और मजीद देगा। तो इसी दरमियान कि वो ऐशो सुरूर में होंगे और उनकी रोजियां उन्हें दी जा रही होंगी और उनमें तकसीम की जा रही होंगी। यकायक वो जाहिर और बाहिर रोशनी में होंगे। जन्नतें उनके लिए इस तरह रोशन हो जाएंगी जिसका गुमान भी नहीं किया जाएगा। आसमानों का रब उनके लिए खुलकर तजल्ली फरमाएगा, चुनांचे वो अर्श पर मुस्कुराएगा, फिर बोलेगा अल्लाह सलाम अलैकुम कहेगा। अल्लाह के सलाम को वो सब अपनी कानों से सुनेंगे जब वो सलाम करेगा। अल्लाह फरमाएगा, मुझसे मांगो जो कुछ तुम चाहो, हर चीज जो तुम चाहते हो वो मेरे पास है, बेशक मैं बहुत ज्यादा रहम करने वाला हूँ।
تو سب یہی کہیں گے ہم تجھ سے تیری رضا مانگتے ہیں، اس لیے کہ تو ہی نعمتیں عطا فرماتا ہے اور رحم کرتا ہے، تو وہ انہیں یہ عطا فرمائے گا اور وہ سب کے سب اس پر شاہد ہوں گے۔ اللہ کی ذات بلند ہے اور اللہ بہت زیادہ جود و سخا والا ہے۔ اللہ تعالی ہمیں دونوں جہان میں اہل سعادت میں سے بنائے اور ہمیں اچھی روزیاں عطا فرمائے اور زیادہ دے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ اس جنت کی مثال، اس جنت کی صفت جس کا وعدہ پرہیزگاروں کو دیا گیا ہے یہ ہے کہ اس کے نیچے سے نہریں بہ رہی ہوں گی، اس کا میوہ ہمیشگی والا ہے اور اس کا سایہ بھی۔ یہ ہے انجام پرہیزگاروں کا اور کافروں کا انجام دوزخ ہے۔ اللہ تعالی ہمیں اور آپ کو طاعتوں کے اوقات میں برکت عطا فرمائے، برکتوں، بھلائیوں اور رحمتوں میں اضافہ فرمائے۔ اے اللہ ہم تجھ سے تیری رضا اور جنت کی طلب کرتے ہیں۔ اے اللہ ہمیں اور آپ کو طاعتوں کے اوقات میں برکت عطا فرما، برکتوں، بھلائیوں اور رحمتوں میں اضافہ فرما، ہم سب کو اہل جنت میں سے بنا، وہ نعمتوں اور نوازشوں کا مالک ہے۔ میں اپنی یہ بات کہتا ہوں اور اللہ عظیم جلیل سے اپنے لیے اور آپ سب کے لیے مغفرت طلب کرتا ہوں، چنانچہ اس سے مغفرت طلب کرو اور اسی کی بارگاہ میں توبہ کرو، بے شک وہ توبہ کرنے والا اور بہت زیادہ رحم کرنے والا ہے۔ ولكافة المسلمين والمسلمات من كل الذنوب والخطيئات فاستغفروه وتوبوا إليه إنه هو التواب الرحيم۔ ہر طرح کی تعریف اللہ تعالیٰ کے لیے ہے جس نے روزے کو اپنی قربت کا ذریعہ اور ڈھال بنایا اور خوشنودی اور جنت تک پہنچانے والا سبب بنایا، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں، وہ اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، انسانوں اور جناتوں کا معبود ہے، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ ہمارے نبی محمد اس کے بندہ و رسول ہیں۔ وہ سب سے زیادہ کامل شریعت اور سب سے زیادہ درست سنت کے ساتھ مبعوث ہوئے۔ اللہ تعالیٰ کا درود و سلام اور اس کی برکتیں نازل ہو اس پر اور ان کے بلند ہمتوں اور مطمئن نفوس والے آل و اولاد اور صحابہ کرام پر اور تابعین پر، اور جو قیامت کے دن تک حق کے ساتھ ان کی اتباع کریں۔ اما بعد، اللہ کے بندوں، سر و علن میں اللہ تعالیٰ کا تقوی اختیار کرو اور اپنے برے فعل کے ذریعے اچھی بات کی مخالفت نہ کرو، تم رحمان کی خوشنودی اور عظیم نوازشیں پاؤ گے۔ مومنوں، جب جنتوں کی نعمتوں کے متعلق بات کر کے ہمارے کان اور دل لطف اندوز ہو رہے ہیں، اس بات کا پختہ ارادہ اور مکمل عزم کرتے ہیں کہ ہم باغ میں لطف لیں گے، حوضوں سے سیراب ہوں گے جس کے چشمے خشک نہیں ہوں گے اور جس کی فراوانی و بہاؤ کم نہیں پڑے گا، خاص طور پر جب کہ نیکیوں کا موسم آ چکا ہے، فضل کے دروازے واہ ہو چکے ہیں، جنت کے دروازوں کے دونوں پٹ کھل چکے ہیں، تو رمضان سبقت کرنے والوں کے لیے گہرا چشمہ ہے اور میٹھا چشمہ آب ہے، جہاں تقوی کے ساتھ سبقت کرنے والے بندے پہنچیں گے، اور وہ اپنا سایہ ہمارے اوپر ڈال چکا ہے اور ہمارے دلوں کو اپنی تراوٹ سے تر کر چکا ہے۔ رمضان میں نیکیوں سے تمہاری ہتھیلی بھر جاتی ہے اور کائنات تیرے حسن کی روشنیوں میں غوطہ زن ہے۔ نفوس تجھ سے ملاقات کو تیزی سے لپک پڑے ہیں اور آنسو بہا کر اپنے گناہوں سے استغفار کر رہے ہیں۔ صیام و قرآن والی امت، مبارک امت کی ذمہ داری ہے کہ وہ بات اور جذبات کے بجائے عمل کو اختیار کرے، تو آؤ روزے سے نہایت ہی پاکیزہ و خوشبو اور عطر نچوڑیں، آؤ ہم پختہ آیتوں اور روشن صفحات کی نور بیز کرنوں، خوشخبریوں اور باد بہاری سے ہم کنار ہوں، جو ہمارے دلوں کے لیے تریاق و شفا ہو، ہماری روحوں کے لیے روشن صبح ہو، خاص طور پر ایسے وقت میں جبکہ ہر چہار جانب تیر امت کو زخمی کر رہا ہے۔ بالکل ہمارے لیے شایان شان ہے کہ ہم اس مہینے میں، جس میں ایک رات ایسی ہے جو 1000 مہینے سے بہتر ہے، میں اپنے اہداف اور سمتوں کو متعین کریں، افکار و قلوب کو متحد کریں، امت کی ہمتوں اور عزائم کو تحریک دیں، جن کا مقصد غلبہ ہو، جو شکست کو ناکارتے ہوں۔ چنانچہ عالمی مسائل کو حل کرنے کے لیے متحد ہو جائیں۔ ان مسائل میں سر فہرست قدس کا نہایت اہم مسئلہ ہے، وہ اس لیے تاکہ آزاد اقصی مبارک میں سیادت کی منزلیں اور قیادت کی بلندیوں کی شروعات کریں اللہ کے حکم سے۔ مسلمانوں، اس عظیم مہینے میں پاکیزہ دعاؤں کے ساتھ رونا گڑگڑانا چاہیے۔ چنانچہ گریہ وزاری کی ہتھیلی اپنے لیے، اپنے اہل و عیال کے لیے اور اپنی امت کے لیے اٹھاؤ۔
बिलाद हरमैन शरीफन की हिफाजत और उसके इस्तिक़रार और अमन के लिए उसके वली अम्र, सिक्योरिटी एहलकार और उसकी सरहदों और हदूद पर तय्युनात अफवाज की तौफीक के लिए और दहशतगर्दी और गिरोहबंदी से दूर बैनुल अक़वामी अमन व सलामती के कायम होने के लिए अल्लाह सुब्हानहू के दरबार में दुआ में इसरार करो और उससे शिकायत करो और पुकारो कि वो तुम्हारे दबे कुचले और बेघर, मुसीबत ज़दा और कैद किए हुए और हर जगह पसपा किए हुए भाइयों की मदद फरमाए और उनकी मुसीबतों और गमों को दूर फरमाए, उनकी सख्तियों और गमों का इज़ाला फरमाए। खास तौर पर बिलाद शाम में हमारे भाइयों की मुसीबतों को दूर फरमाए जिनका बहुत ज्यादा कत्ल हुआ है, और पुख्ता इराक और मुबारक यमन और बर्मा और आराकान के मुसलमानों की मदद फरमाए जो शहर कुरान का इस्तेकबाल ऐसे वक्त में कर रहे हैं जबकि उन्हें मलिया मेट और बेघर किया जा रहा है, उनके साथ सरकशी की जा रही है और उन्हें धमकाया जा रहा है। लेकिन अल्लाह अपने दोस्तों की मदद करने वाला है और दुश्मनों को तबाह करने वाला है, गर्चे तारीकी लंबे जमाने तक बाकी रहे। लोगों, जन्नतों की तलब में कोशिश करो और रहमान की रजा को पाने के लिए सबकत करो। ऐ रहमान का सामान तू सस्ता नहीं है बल्कि तू सुस्ती करने वालों के लिए महंगा है। ऐ रहमान का सामान उसे हजारों में सिर्फ एक पाएगा, दो नहीं। ऐ रहमान का सामान क्या कोई लेने वाला है? वो निहायत ही सस्ती कीमत। إخوة الإسلام، وفي هذا الشهر العظيم يندب اللهج بالدعوات الطيبات، فارفعوا أكف الضراعة لكم ولأهليكم وأمتكم، وألحوا على الباري سبحانه بالدعاء في حفظ بلاد الحرمين الشريفين واستقرارها وأمنها وسلامة عمارها وزوارها وتوفيق ولاة أمرها ورجال أمنها والمرابطين على ثغورها وحدودها، وإحلال الأمن والسلم الدوليين في تعزيز لمنهج الوسطية والتسامح والاعتدال، وبعد عن الإرهاب والطائفية والانحلال. وارفعوا إليه الشكوى والنداء أن ينصر إخوانكم المستضعفين والمشردين والمنكوبين والمأسورين والمضطهدين في كل مكان، وأن يفرج كروبهم وهمومهم ويكشف شدائدهم وغمومهم، خاصة إخواننا في بلاد الشام الذين زاد التقتيل فيهم والإجرام، وفي العراق الوطيد واليمن السعيد ومسلمي بورما وأراكان الذين يستقبلون شهر القرآن بالإبادة والتشريد والطغيان والتهجير ومزيد الوعيد. ولكن الله ناصر أولياءه ومتبر أعداءه، وإن طال الدجى زمنا ألا فاجتهدوا في طلب الجنان وشمروا لنيل رضا الرحمن تتحقق لكم آمال الزمان. يا سلعة الرحمن لست رخيصة بل أنت غالية على الكسلان، يا سلعة الرحمن ليس ينالها في الألف إلا واحد لاثنان، يا سلعة الرحمن هل من خاطب فلقد عرضت بأيسر الأثمان. جعلنا الله وإياكم ووالدينا والمسلمين من أهلها بمنه وكرمه. هذا، وصلوا وسلموا رحمكم الله على إمام المرسلين وقدوة الصائمين القائمين النبي الأمي الأمين، كما أمركم بذلك ربكم رب العالمين، فقال في محكم الكتاب المبين: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وقال صلى الله عليه وسلم: من صلى علي صلاة صلى الله عليه بها عشرا. وأفضل الصلاة والتسليم على النبي المصطفى الكريم محمد خير الأنام العاقب، وآله الغر ذوي المناقب، وصحبه الأماجد الأبرار الصفوة الأكابر الأخيار، وخص منهم أبا بكر وعمر وعثمان وعلي. اللهم ارض عن سائر أصحاب نبيك أجمعين، وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وسلم المعتمرين والزائرين،
واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، وأيد بالحق إمامنا وولي أمرنا خادم الحرمين الشريفين. اللهم وفقه لما تحب وترضى، وخذ بناصيته للبر والتقوى، وهيئ له البطانة الصالحة. اللهم وفقه ونائبيه وإخوانه وأعوانه إلى ما فيه عز الإسلام وصلاح المسلمين، وإلى ما فيه الخير للبلاد والعباد. اللهم وفق جميع قادة المسلمين لتحكيم شرعك واتباع سنة نبيك صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعلهم رحمة على عبادك المؤمنين. اللهم ادفع عنا الغلا والوبا والربا والزنا والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا هذا وعن سائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم فرج هم المهمومين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أنقذ المسجد الأقصى، اللهم أنقذ المسجد الأقصى، اللهم أنقذ المسجد الأقصى من براثن المعتدين المحتلين. اللهم اجعله شامخا عزيزا إلى يوم الدين. اللهم كن لإخواننا في بلاد الشام وفي سوريا، اللهم احقن دماءهم، اللهم احقن دماءهم. اللهم إنهم مظلومون فانصرهم، اللهم إنهم مظلومون فانصرهم يا ناصر المستضعفين. اللهم أصلح حال إخواننا في العراق وفي اليمن وفي كل مكان يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الطول والإنعام. اللهم ادفع عنا الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم اجمع قلوب هذه الأمة على الكتاب والسنة يا ذا العطاء والمنة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا ولوالدينا وجميع المسلمين الأحياء منهم والميتين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم وفق رجال أمننا، اللهم وفق رجال أمننا، اللهم وفق رجال أمننا. اللهم كل جنودنا المرابطين على ثغورنا وحدودنا، اللهم سدد رميهم ورأيهم، وتقبل شهداءهم، واشف جرحاهم، وعاف مرضاهم يا رب العالمين، وردهم سالمين غانمين يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.